دفاعی میدان میں پاکستان کی ایک اور بڑی کامیابی، زمین سے زمین اور سمندر میں 700 کلومیٹر تک اہداف کو نشانہ بنانے والے بابر کروز میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا گیا ہے۔ سٹیلتھ ٹیکنالوجی اور ہر قسم کا وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، یہ آپ کو بتائیں گے میزائل، اور آرمی چیف نے اس بڑی کامیابی پر مبارکباد دی ہے۔ آپ کو بتائیں گے سٹیلتھ ٹیکنالوجی اور ہر قسم کا وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور آرمی چیف نے اس بڑی کامیابی پر قوم کو مبارکباد بھی پیش کی ہے۔ آپ کو آگاہ کریں گے دفاعی میدان بڑی کامیابی اور کامیاب تجربہ کیا گیا ہے، زمین سے زمین اور سمندر میں 700 کلومیٹر تک اہداف کو نشانہ بنانے والے بابر کروز میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا گیا ہے، اور سٹیلتھ ٹیکنالوجی اور ہر قسم کا وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، یہ آپ کو میزائل اور ساتھ ساتھ بتائیں آرمی چیف نے بھی مبارکباد دی ہے پوری قوم کو۔